जमात इस्लामी हिंद की ओर से आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं, आप सभी का इस्तकबाल करता हूं। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में 4 विषयों पर बात रखी जाएगी। पहला मुद्दा एजुकेशनल रिफॉर्म्स, तालीमी इस्लाहात, शिक्षा के मैदान में सुधार से मुताल्लिक है। हम जानते हैं कि कुछ दिनों पहले एजुकेशन मिनिस्टर का डिजिग्नेशन भी हुआ और एजुकेशन के हवाले से पूरे देश में डिस्कशन हुआ, लेकिन उस सिलसिले में जमात इस्लामी ये सोचती है कि सिर्फ एक रेजिग्नेशन काफ़ी नहीं है, बल्कि इस देश को लार्जर लेवल पर एजुकेशन रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। तो ओवरऑल इस सिलसिले में जमात के क्या सुझाव हैं, क्या सजेशंस हैं, इंशाल्लाह वो आपके समक्ष रखे जाएंगे। दूसरा अहम मुद्दा, आप जानते हैं कि इस वक्त आसाम में, गुजरात में, उड़ीसा में, केरल में और भी बहुत से इलाकों में फ्लड्स आए हुए हैं। तो उन फ्लड्स को लेकर वहाँ जो परिस्थितियां हैं उसमें जमात इस्लामी के वॉलंटियर्स, जमात इस्लामी के लोकल यूनिट्स काम कर रहे हैं और भी ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं। तो फ्लड्स के पूरे इशू को लेकर हम क्या सुझाव रखते हैं, जमात क्या काम कर रही है और गवर्नमेंट से हमारी डिमांड्स क्या हैं पूरे रिहेबिलिटेशन प्रोजेक्ट को लेकर, इंशाल्लाह उस पर बात रखी जाएगी। तीसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू, हम जानते हैं कि पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है और इस वक्त प्रिवेंशन ऑफ इंसल्ट टू नेशनल ऑनर अमेंडमेंट बिल 2026 पास किया गया है, जो वंदे मातरम से मुताल्लिक है। तो इस पूरे इशू पर जमात इस्लामी का क्या सोचना है, उसके क्या कंसर्न्स हैं, इंशाल्लाह वो भी आपके समक्ष रखे जाएंगे। इन तीनों विषयों पर बात करने के लिए हमारे साथ जमात इस्लामी हिंद के उपाध्यक्ष प्रोफेसर सलीम इंजीनियर साहब और मलिक मोहतसिम खान साहब मौजूद हैं। तो मैं और समय ना लेते हुए प्रोफेसर सलीम इंजीनियर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो इन इश्यूज पर आपके समक्ष अपनी बात रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी पत्रकार दोस्तों का जमात इस्लामी हिंद की इस माहाना प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम इस्तकबाल करते हैं, स्वागत करते हैं। जैसा कि अभी बताया गया कि 3 मुद्दे हैं इस वक्त जो आपके सामने रखने हैं। पहला, अभी पिछले दिनों जुलाई में आपने देखा जंतर मंतर पर एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ। नौजवान नस्ल, जिसको जेनजी कहा गया, उन्होंने शिक्षा को लेकर और नीट के पेपर्स लीक को लेकर और एजुकेशन सिस्टम में जो कमज़ोरियां और ख़राबियां आ रही हैं उसको लेकर अपनी नाराज़गी का इजहार किया। और आपने, हम सब ने, देश ने देखा कि मौजूदा सरकार के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं उनको इस्तीफ़ा देना पड़ा। जमात इस्लामी हिंद ये मानती है कि किसी एक मिनिस्टर के इस्तीफ़ा देने से बहुत बड़ी तब्दीली नहीं आ सकती जब तक कि एजुकेशन के बारे में हमारा पूरा विज़न और हमारा रवैया और हमारी मानसिकता और हमारे ऑब्जेक्टिव्स जब तक साफ ना हो। आज हम देख रहे हैं कि तालीम जो है वो कॉमर्शलाइज होती जा रही है और सरकार की जो तालीम की जिम्मेदारी और उसका जो दायित्व है वो सरकार उससे पीछे हटती जा रही है। पिछले 10 सालों में एक रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 1 लाख स्कूल्स बंद हुए हैं। सरकारी स्कूल्स की मैं बात कर रहा हूँ। और हमारे सरकारी स्कूलों में तालीम का मियार, क्वालिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, उसमें बहुत ज़्यादा गिरावट आई है। दूसरी तरफ प्राइवेटाइजेशन बढ़ रहा है और प्राइवेट एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस को बढ़ावा मिल रहा है, उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है, लेकिन सरकार अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हट सकती। ये बात जमात इस्लामी हिंद पहले भी कहती रही है। दूसरा ये कि बजट जो है वो बराबर एजुकेशन पर से घटता चला जा रहा है और हम बराबर डिमांड करते रहे। जमात इस्लामी हिंद हर साल बजट से पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात को कहती रही कि कम से कम 6% जीडीपी का तालीम पर, एजुकेशन पर खर्च होना चाहिए। अभी तक हम उससे काफ़ी दूर हैं। और दूसरा ये कि बहुत सारे स्कॉलरशिप्स, स्पेशली जो माइनॉरिटीज़ के लिए जो स्कॉलरशिप्स थी और दलित और
دوسرے لوگوں کے لیے، وہ اسکالرشپس میں کمی آ گئی. ریسرچ کا بجٹ کم ہو گیا. جو پی ایچ ڈی کرنے والے اور ریسرچ کا جو میدان ہے اس کے بجٹ میں بہت زیادہ کٹوتی وہ کر دی گئی. تو یہ ہم سب کے لیے بہت زیادہ افسوس کی بات ہے. دوسری طرف سرکار نے تعلیمی اداروں کے بارے میں، انسٹیٹیوشنز کے بارے میں جو بھید بھاؤ پورن رویہ اپنایا پچھلے دنوں، رامپور کی محمد علی جوہر یونیورسٹی کے بارے میں جس طرح کی چیزیں کی گئیں، اور ابھی بھی وہ خطرہ ٹلا نہیں ہے، کورٹ نے اس کو اسٹے کیا ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں جس سرکار کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ تعلیم کو آگے بڑھائے، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اوسر اور مواقع پردان کرے، وہ بنی بنائی یونیورسٹیز کو ایک پولیٹیکل اینیمیٹی اور ایک راجنیتک دشمنی کے آدھار پر ایک ایسا ادارہ جو صرف کمیونٹی کے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے بہت مفید ہے، اس ادارے کو صرف یہ کہہ کر کہ اس کی بلڈنگز جو ہیں وہ پراپر نارمز کے مطابق نہیں ہیں، اس کو ڈیمولش کرنے کی بات کہی گئی، نوٹس دیے گئے. تو یہ جو پکشپات پورن رویہ ہے مائنورٹی انسٹیٹیوشنز کے بارے میں، اور خاص طور سے جبکہ مائنورٹیز تعلیم کے میدان میں پہلے سے پچھڑے ہوئے ہیں، ان کو تو اور زیادہ بڑھاوا دینے کی ضرورت ہے، اور زیادہ ان کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. لیکن سرکار کا یہ رویہ بہت ہی زیادہ چنتا جنک ہے. نئی جو ایجوکیشنل پالیسی آئی ہے اس پالیسی میں کچھ اچھی باتیں بھی ہیں، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری نیشنل ایجوکیشن پالیسی میں مورالٹی کے نام پر اور مورل ایجوکیشن یا ایتھیکل ایجوکیشن کے نام پر جس طرح سے ایک خاص کلچر کو تھوپنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایک خاص مذہب کی جو روایات ہے اور جو ان کی چیزیں ہیں اس کو دھیرے دھیرے تعلیم کے نصاب میں، سلیبس میں اور ٹیکسٹ بکس میں جس طرح سے ڈالا جا رہا ہے، وہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے بہت نقصان دہ ہے. ہمارا کنسٹیٹیوشن جو ہے وہ سبھی لوگوں کو ایک ایسی تعلیم دینے کی بات کرتا ہے جو ایک اچھا شہری بنائے، جو ایک ذمہ دار شہری بنائے، جس میں سکلز بھی ہوں اور آنے والے نئے دور کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کی طاقت وہ نسل رکھتی ہو. تو ان چیزوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. ساتھ ہی ہمارا ملک ایک پلورل سوسائٹی ہے، ایک ڈائیورسٹی والا ملک ہے. ہمارے کنسٹیٹیوشن میں تمام ورگوں کو برابر کا ادھیکار دیا گیا ہے، آزادی دی گئی ہے. اس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے کہ ہم دوسرے کی آستھاؤں کا، دوسرے کے خیالات کا سمان کرنا سیکھیں، ایک ٹالرنس پیدا کریں، اور کسی پر کوئی وچار تھوپا نہیں جائے، کسی پر کوئی آئیڈیالوجی اور کوئی کلچر اور کوئی رسم و رواج وہ تھوپے نہیں جانے چاہیے، اور سب کو سمان ہو. تو کنسٹیٹیوشن کی جو ہماری ویلیوز ہیں ان ویلیوز کو بڑھاوا دینے کی ضرورت ہے ہمارے ایجوکیشن کے سسٹم میں، کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ آدر اور سمان کے ساتھ پیش آئیں، ایک دوسرے کے ساتھ انصاف کرنا سیکھیں، آپسی محبت اور بھائی چارے کا ماحول جو ہے اس کو پروان چڑھایا جائے. ان چیزوں کو ایجوکیشن میں شامل کرنے کی ضرورت ہم محسوس کرتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہند نے جو باتیں کہی ہیں، پہلے بھی ہم کہتے رہے ہیں کہ ان پہلوؤں پر خاص طور سے دھیان دیے جانے کی ضرورت ہے کہ ہم بجٹ میں تعلیم کا بجٹ بڑھائیں، ریسرچ کے لیے زیادہ فنڈنگ دیں، جو اسکول بند ہوئے ہیں ان اسکولوں کو دوبارہ شروع کریں، اور جو ایسے علاقے اور طبقات ہیں جہاں تک ایجوکیشن نہیں پہنچ پا رہی ہے وہاں ایجوکیشن کو پہنچانے کے لیے معقول انتظام کیا جائے، ریسرچ میں بجٹ بڑھایا جائے، مائنورٹیز کی جو اسکالرشپس ہیں ان کو پھر سے جو ہے وہ پہلے کی طرح اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا جو ایشو اس وقت ہمارے سامنے وہ آسام اور دوسرے جو علاقے ہیں گجرات اور کیرل اور اڑیسہ جہاں سیلاب آیا ہوا ہے، ان میں سب سے زیادہ آسام کی جو ہماری ریاست ہے
وہ سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے. وہاں تقریباً تین ضلع ایسے ہیں جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ہیں اور 100 کے آس پاس 90 سے 100 کے درمیان لوگوں کی موت ہوئی ہے. ایسا ابھی تک بتایا گیا ہے اور لاکھوں لوگ وہ بے گھر ہو گئے ہیں. ابھی میری فون پر بات ہو رہی تھی آسام کے ساتھیوں سے اور پچھلے دنوں میرا ایک شارٹ وزٹ گوہاٹی کا ہوا اور وہاں ہم نے لوگوں سے بات چیت کی اور جائزہ لیا کہ وہاں کیا کچھ کیا جا رہا ہے. تو ان سے جو باتیں معلوم ہوئی وہ یہ کہ تقریباً 20 سے 25 ہزار نئے مکان بنانے کی ضرورت پیش آئے گی. جو مکان اس طرح کے نہیں ہیں کہ جو ریپیئر ہو سکیں اور اس کے علاوہ 10 سے 15 ہزار مکان وہ ہیں جو ریپیئر کرنے کے بعد رہنے کے لائق ہو سکتے ہیں. اور بہت بڑی آبادی جو ہے وہ شفٹ ہو گئی ہے اور بے گھر ہو گئی ہے. حالانکہ وہاں شروع کے جو ریلیف کے کام ہیں اور شروع میں جو ہنگامی ریلیف ہے کھانا اور دوائیں اور ضرورت کی چیزیں وہ بڑی تعداد میں پہنچ رہے ہیں اور وہاں کی این جی اوز اور مسلم جماعتیں پولیٹیکل پارٹیز اور انہوں نے ریلیف کا بھی کام وہاں پر کافی کیا ہے. جماعت اسلامی ہند کی ٹیمیں بھی وہاں پر موجود ہیں اور وہ بھی وہاں پر اپنے کاموں کو انجام دے رہی ہیں. لیکن اب جو وہاں ضرورت محسوس ہو رہی ہے وہ یہ کہ اب لوگوں کو بسانے کی اور لوگوں کے ریلیف دینے کی اور جن لوگوں کے زیادہ نقصان ہوئے ہیں ان کو معاوضے وغیرہ دینے کا یہ سرکار سے ڈیمانڈ کی گئی ہے وہاں کے لوگوں کے ذریعے پولیٹیکل پارٹیز کے ذریعے. تو ہم چاہتے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کو بسانے کی طرف اور مکانات ریپیئر کرنے کی طرف خاص طور سے توجہ دی جائے. جماعت اسلامی ہند اس موقع پر ایک بات اور کہنا چاہتی ہے اور وہ یہ کہ کوئی تباہی ہونے کے بعد ریلیف کرنا یا لوگوں کی مدد کرنا یہ ضروری ہے لیکن ہماری پلاننگ اور ہمارا منصوبہ ایسا ہونا چاہیے کہ ہم ایسی آپداؤں کو روک تو نہیں سکتے لیکن اس میں ہونے والے نقصانات کو کم سے کم کر سکیں. ہماری جو ندیوں کا پانی ہے ان کا ٹھیک سے مینجمنٹ ہو, جو ڈرینیج سسٹم ہے ان کو ٹھیک سے پلان کیا جائے اور جو ایسے علاقے ہیں جو باڑھ سے بہت زیادہ سینسٹیو علاقے ہیں جہاں باڑھ کا خطرہ زیادہ رہتا ہے وہاں پر پہلے سے معقول انتظامات کیے جائیں. تو سرکار کو چاہیے اور انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ جو انوائرمنٹ کو بچانے کے لیے اور انوائرمنٹ کی جو حفاظت ہے اس کے لیے ضروری قدم پہلے سے اٹھائے جائیں تاکہ اس طرح کی جو نیچرل کیلمٹیز ہیں اس میں نقصانات کو بھی کم کیا جا سکے. تو یہ ان دو ایشوز پر یہ باتیں ہم نے رکھی ہیں. تیسرا جو ایشو ہے وہ نیا جو بل آیا ہے پارلیمنٹ میں وندے ماترم کو لے کر اس پر ہمارے نائب امیر ملک محدث خان صاحب انشاءاللہ اپنی بات رکھیں. شکریہ. میڈیا فرینڈس, کچھ دن پہلے لوک سبھا میں اور راجیہ سبھا میں ایک بل جو قانون بن گیا ہے, پریونشن آف انسلٹس ٹو نیشنل آنر ایکٹ 2026 امینڈیڈ. یہ جو قانون بن گیا ہے جماعت اسلامی ہند اس قانون میں وندے ماترم کو جو جوڑ دیا گیا ہے اس کے بارے میں سخت اپنی کنسرن کا اور تشویش کا اظہار کرتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو وندے ماترم ہے اس کے خاص طور پہ وہ اسٹینزا جو اب جوڑ دیے گئے ہیں. ہسٹوریکلی صرف 2 ہی اسٹینزا پڑھے جاتے تھے لیکن منسٹری آف ہوم افیئرس نے اپنے پروٹوکولز میں, ہدایت میں, سرکاری تقریبات میں
वंदे मातरम पढ़ने के बारे में वो पुराने 2 स्टैंजा के अलावा 4 नए स्टैंजा भी जोड़ दिए हैं। और वो जो 4 नए स्टैंजा है, उन स्टैंजा में मुल्क को, हिंदुस्तान को दुर्गा, सरस्वती, लक्ष्मी, जो हिंदू देवताएं हैं, देवियां हैं, उनसे मौसूम किया गया है। और वंदे मातरम का मतलब उसकी पूजा करार पाती है। तो अरसे दराज से, ये पहली बार नहीं है, मुसलमानों ने और दीगर मजहबी अक़लियतों ने इस पर अपना एतराज उठाया, एतराज जताया। इसलिए 1950 से 2026 तक सिर्फ 2 ही स्टैंजा पढ़े जाते थे, और वो भी उसको जो नेशनल एंथम है उस सफ में शामिल नहीं किया गया था। लेकिन ये 2026 में प्रोटोकॉल्स में नए स्टैंजा जोड़ दिए गए, और इस नए कानून में उसको, उसकी इंसल्ट करने पर और उसको डिसरेस्पेक्ट करने पर सजा वगैरह मुकर्रर की गई है। तो ये जो पार्लियामेंट का इक़दाम है, ये देश की जो मजहबी अक़लियतें हैं उनके अंदर नए खदशात को जन्म देता है, और जो माहौल में कशीदगी पैदा करता है। पार्लियामेंट का काम तो ऐसी कानून साजी करना है जिससे अक़लियतों के खदशात को ख़त्म किया जाए और उनके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। यह सही है कि इस बिल के अंदर या इस कानून के अंदर वंदे मातरम को पढ़ना लाजिम करार नहीं दिया गया है। वो तो जनगण मन को भी पढ़ना लाजिम करार नहीं दिया गया है। इसलिए किसी शहरी को लाजिमन पढ़ना इस कानून में नहीं कहा गया है। लेकिन जो हमारे मुल्क का माहौल है और जो प्रोटोकॉल्स हैं और जो हिदायतें एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ नीचे जाती हैं, उससे ऐसा माहौल बन जाएगा कि क्या इंसल्ट है, क्या डिसरेस्पेक्ट है, इसको समझना मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसा अहम कानून जिससे बुनियादी हुकूक जुड़े हुए हैं, मजहबी आजादी के हुकूक जुड़े हुए हैं, वो बहुत ही मुबहम, गैर वाज़ेह है और नए खदशात को जन्म देता है। इसलिए इस पर हम बहुत तशवीश का इज़हार करते हैं, और हम ये समझते हैं कि जो बाद के 4 स्टैंजा जोड़ दिए गए हैं वो तो इस्लाम के अकीदे तौहीद के खिलाफ है। इसलिए ये जो पूरा प्रोसेस है, इस पर जमात इस्लामी हिंद का समझना ये है कि पार्लियामेंट में इस कानून पर रिव्यू होना चाहिए, और खास तौर पे जो इंसल्ट की और डिसरिस्पेक्ट की बात है उसको वाज़े होना चाहिए। वरना मुल्क में ऐसा माहौल है कि किसी भी सरगर्मी को इंसल्ट और डिसरिस्पेक्ट करार दे दिया जाएगा। क्योंकि बीजू एनामल केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यह वाज़ेह किया है कि ये जो कुछ नेशनल एंथम है इसका पढ़ना लाजिम नहीं है। अगर कोई इस माहौल का एहतराम करते हुए ना पढ़ता है तो ये भी वो उसका हक है, आईनी हक है। तो जो कुछ कानून बना उसको तो मैं यही समझ रहा हूं कि इसमें पढ़ना लाजिम करार नहीं दिया गया है। क्योंकि लाजिम नहीं है तो इसलिए उसका एहतराम करते हुए आदमी ना पढ़े, इसका भी हक महफूज है। लेकिन जो को माहौल है, इस माहौल में इस इंसल्ट और डिसरिस्पेक्ट की बात को इससे जोड़ना चाहिए कि
قومی ترانہ قومی گیت اس کا احترام بھی باقی رہے لیکن بنیادی حقوق اور مذہبی حقوق اس کا تحفظ بھی باقی رہے. ایسا احترام قومی گیت کا قومی ترانے کا جس سے آرٹیکل 25 آرٹیکل 19 اور بنیادی حقوق پامال ہوتے ہوں یہ بہت ہی غلط اقدام ہوگا. تو اس موقع پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو تشویش ہے اس کو حکومت نوٹ کرے اور جو مزید 4 اسٹینزا جوڑ دیے گئے ہیں وہ اسلام کے تصور توحید کے خلاف ہے اور اسی وجہ سے 1950 سے لے کر 2026 تک کبھی بھی اس کو پروٹوکول میں نہیں جوڑا گیا. اب جو انسلٹ اور ڈسریسپیکٹ کی بات ہے اس کو واضح کیا جائے اور نیچے یہ بات واضح کی جائے کہ جو ریسپیکٹ کے ساتھ اس طرح قومی گیت کو نہ پڑھنا چاہے ان کی بھی حقوق محفوظ ہیں اور جو بنیادی حقوق ہیں اور جو مذہبی حقوق ہیں اس میں کوئی مداخلت نہیں ہوگی. اور یہ بات ہم کہتے ہوئے میں ختم کروں گا کہ اس کو وطن کی محبت سے نہ جوڑا جائے, یعنی کسی نغمے کو, کسی گانے کو, کسی علامت کو, ملک سے محبت کو نہ جوڑا جائے. ملک سے محبت کے لیے ضروری ہے کہ ملک کے شہریوں کی خدمت, سماج کی خدمت اور ملک کی قومی ترقی میں حصہ, یہ بنیادی باتیں ہوتی ہیں. اس سے ملک کی محبت کا اظہار ہوتا ہے. کسی نغمے سے کسی اس سے جڑنا صحیح نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ یہ جو کچھ نغمہ ہے, گیت ہے, جیسے کہ اس کو لازم نہیں کہا گیا ہے, اس کو بہت کلیئر ہونا چاہیے. اور جو قومی دستور میں جو بنیادی حقوق کا جو چیپٹر ہے اس پر کوئی بات نہیں آنی چاہیے. وطن سے محبت کا تعلق جبر سے نہیں ہے, جبر سے اور قوت سے محبت نہیں پیدا کی جاتی ہے, بلکہ ریسپیکٹ. ہمارا ملک ایک تکثیری سماج والا ہے, ایک ڈائیورسٹی سماج والا ملک ہے, تو ڈائیورسٹیز کا احترام, اس سے ملک میں قوت آئے گی اور ملک میں ملک کا وقار آگے بڑھے گا. تو جو کچھ قانون بنا ہے اس قانون کو ہم مناسب نہیں سمجھتے ہیں, اس پہ تشویش کا اظہار کرتے ہیں, اس میں تبدیلی کے حق میں ہے اور اس کو بہت واضح ہونا چاہیے. اور جو کچھ 4 اسٹینزا ہے وہ اسلام کے تصور کے خلاف ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ حکومت اس کا ریویو کرے اور اس میں تبدیلیاں کرے. سر آج کلکتہ ہائی کورٹ نے یہ تبصرہ کیا ہے کہ اگر مدارس میں وندے ماترم گایا جائے گا تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. تو اس تعلق سے جماعت اسلامی ان کا کیا تبصرہ ہے؟ دیکھیے, ہماری ملک کی جو جوڈیشری ہے وہ جج حضرات اپنے فیصلہ سنانے کے دوران بہت سے کامنٹس کرتے ہیں. وہ کامنٹس بھی بہت اہم ہیں, لیکن اصل بنیاد ہوتی ہے جو آرڈر ہے, جو ججمنٹ ہوتا ہے, اس کی اہمیت ہوتی ہے. تو میں نے ابھی ذکر کیا جو کیرلا کا ایک کیس ہے بیجو انامل صاحب کا, جس میں سپریم کورٹ نے ان کو راحت دی. اس میں کہا گیا کہ کسی کا مذہبی عقیدہ اگر اس کو قومی نغمہ یا قومی گیت کے گانے پر وہ یہ محسوس کرتا ہے کہ اس کے مذہبی جذبہ, مذہب کی تعلیمات کے خلاف ہے, تو وہ احترام کے ساتھ نہ پڑھے. یہ بھی احترام. تو ہم اگر جو بھی آرڈرز آئے ہیں اس آرڈرز کی بنیاد پر ہم اپنا کیس آگے بڑھائیں گے. تو کسی کے کامنٹس ہوں تو وہ تو جو ہماری لیگل ٹیم ہے یا ملک بھر میں جو لیگل ایکسپرٹس ہیں
वो हाई कोर्ट भी और सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। जमात इस्लामी का समझना यह है कि इस बिल के जरिए से इसको पढ़ना लाजिम करार नहीं दिया गया है, इसको लाजिम नहीं समझना चाहिए। इसको सिर्फ इस बिल के जरिए से, जैसे पहले नेशनल एंथम है, ये एक नेशनल सॉन्ग है, कौमी तराना और कौमी गीत, तो जो प्रोटेक्शन कौमी तराने को था, इस कानून के जरिए से वही प्रोटेक्शन कौमी गीत को करार दिया गया। तो जनगण मन पढ़ना ही लाजिम नहीं है, तो फिर ये कौमी गीत का पढ़ना कैसे लाजिम हो जाएगा? तो हम उसको सही नहीं समझते। अगर कोई लीगल बात हो तो हम लीगल डिस्कशन करें। ये अमेंडमेंट बिल तो अभी लाया गया है, जब हमारा संविधान बना, मुल्क आज़ाद हुआ, और उस वक्त जब ये तय किया गया कि हमारा ये नेशनल एंथम होगा, और इसको भी पेश किया गया, और बाद में ये तय किया गया कि नहीं, हमारा जो नेशनल एंथम है वो जनगण मन होगा, और जो दूसरा जो है उसके दो स्टेंजा, उसकी हैसियत वो नहीं होगी जो जनगण मन की है, उसकी हैसियत एक नेशनल सॉन्ग की होगी। तो जज साहब ने, मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा जज्बात का इजहार किया है। तो 80 साल मुल्क को आज़ाद हुए, अब तक वो जिस पोजीशन में था तो मुल्क पर क़यामत नहीं आ गई। और अगर जो लोग आसानी से पढ़ना चाहें, जिनकी आस्था से कोई टकराव नहीं है, वो पढ़ना चाहें तो बिल्कुल शौक से पढ़ें। लेकिन अगर जो लोग इसको अपने अकीदे और आस्था के खिलाफ समझते हैं, और ख़ास तौर से मदरसों की बात, अगर वो नहीं पढ़ें तो भी इस मुल्क पे क़यामत नहीं आ जाएगी, बल्कि उससे ये जो बात कही गई है कि असल पहचान इस मुल्क की ये है कि आप सारे मज़ाहिब के लोगों की जो अकीदा और आस्थाएं हैं, उनका एहतराम हमारी चीज़ों में शामिल होना चाहिए। और जो बात कही गई है कि जो नए 4 स्ट्रेंजा ऐड किए गए हैं, उनमें साफ तौर पर एक उसको भारत को एक देवी की रूप में पेश किया गया है। और जाहिर है कि हम मुल्क का, वतन का एहतराम करते हैं, लेकिन इबादत सिवाय अल्लाह के हम किसी और के आगे नहीं झुक सकते, किसी और की इबादत नहीं कर सकते। तो ये तो पहले के दूसरे फैसलों में भी इस बात को शामिल किया गया है। हालांकि ये बात सही है कि इसको पढ़ना लाजिम नहीं है, लेकिन जिस तरह की मेंटलिटी की हुकूमत इस वक्त है, वो इसका मिसयूज करेगी और कर सकती है। और अपमान को डिफाइन करना जो है वो एक तरह से सब्जेक्टिव होगा कि किसको अपमान मानेंगे और किसको अपमान नहीं मानेंगे। तो इससे इसका मिसयूज बढ़ेगा, और हम समझते हैं कि सरकार को चाहिए कि वो रिव्यू करे, और इस मुल्क की जो ताकत है एक दूसरे के सम्मान की, और एक दूसरे के साथ आज़ादी, एक दूसरे को आज़ादी की और बराबरी की, उसको बाकी रहना चाहिए। इंजीनियर साहब, क्या आपको नहीं लगता कि फिर ये आपत्ति की जाने लगेगी कि इसको पढ़ना है, इबादत नहीं करना है, इसे तो नेशनल सॉन्ग गाना है, फिर ये कहा जाने लगेगा कि ये तो आप पढ़ रहे हैं, इबादत नहीं कर रहे हैं, कोई पूजा नहीं हो रही है। नहीं, ज़बान से आप जब अल्फाज कहेंगे तो उसको क्या कहा जाएगा? जब आप ज़बान से ऐसे अल्फाज कहेंगे जो आपके अकीदे से टकराते हैं, तो ये तो संविधान के खिलाफ है ना। ये मिसयूज के बारे में आप कह रहे हैं कि ये लॉ मिसयूज किया सकता है, क्या खदशात है आपके कि मतलब इस लॉ से टारगेट किया जा सकता है, मुसलमानों को जेल में डाला जा सकता है? आप उसको थोड़ा एक्सप्लेन करें, क्या मिसयूज हो सकता है? जो मिसयूज का इम्कान है वो ये है कि एक्ट में कोई बात ऐसी लिखी हुई नहीं है कि लाजिम है पढ़ना है, नहीं है, लेकिन जो प्रोटोकॉल्स हैं या ऑफिसर्स या डायरेक्टर्स या एडमिनिस्ट्रेटर जो नीचे लोगों को लिखते हैं, जैसे कि किसी अगर स्कूल का है, डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन नीचे हिदायत दे, तो जो स्कूल का एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपने डायरेक्टर की बात को मानने पर मजबूर होता है। अगर वो डायरेक्टर की बात को ना माने तब एक नया तनाजा पैदा होता है। जबकि जो एक्ट है उसमें लिखा गया है कि जो कौमी गीत है इसके पढ़ने में कोई रुकावट डाले या कोई इंसल्ट करे या इसकी कोई बेइज्जती करे, तब वो जो है 3 साल की सजा और जुर्माना या दोनों
اس کو دی جا سکتی ہے، جبکہ ایکٹ بہت کلیئر ہے. لیکن اس ایکٹ پر جو عمل کرنے والے لوگ ہیں اور جو سماج ہے وہ یہ مطالبہ کرے گا کہ اس کو پڑھنا ضروری ہے. ایک فرد کہے گا کہ نہیں مجھے پڑھنا نہیں ہے. پڑھنا رسپیکٹ کا لازمی حصہ نہیں ہے. آدمی عزت سے کھڑا ہو جائے یا بیٹھ جائے یا دور ہو جائے اور جو ان کو پڑھنا ہے وہ پڑھ لے، لیکن جو نہیں پڑھنا چاہ رہا ہے اس کے رائٹس بھی محفوظ ہیں. یہ رائٹس وائلیٹ ہوں گے کس سے؟ ظلم سے، زیادتی سے، مووکریسی سے. یعنی اس کو میجورٹی اس میں جو لوگ وہاں ہوں گے اس کو زبردستی کریں گے، تو اس کے ذریعے سے وہ ایک مسئلہ بنے گا. وہ اس کو کہیں گے کہ یہ انسلٹ ہے، وہ کہیں گے کہ یہ ڈس ریسپیکٹ ہے، اور اس فرد کو جو رسپیکٹ نہیں کر رہا ہے، انسلٹ کر رہا ہے، اس کو 3 سال کی سزا یا جرمانہ یا دونوں جیل بھیج دیا جائے گا. جبکہ اس نے کوئی انسلٹ نہیں کی، کوئی ڈس ریسپیکٹ نہیں کیا. اس لیے اس قانون میں یہ بات مبہم ہے. یہ کہہ رہے ہیں اس کا مس یوز ہونے کا امکان ہے. یہ بات کہہ رہے ہیں. یہ انجینئر صاحب جی ججز کے جس طرح کے آبزرویشنس آ رہے ہیں، جیسا یہ کلکتہ ہائی کورٹ کا انہوں نے بتایا، جی اس سے پہلے چیف جسٹس صاحب نے کہا نوجوانوں کو انمپلائڈ لوگوں کو، اس سے پہلے ایک جج صاحب نے کہا کہ آؤٹ آف کورٹ جو سیٹلمنٹ کریے. تو اس بارے میں جو ہے کل پارلیمنٹ میں ایک جو ہے لیڈی ممبر نے کہا کہ یہ حکومت جو ہے ایسے ججوں کو مقرر کر رہی ہے جو آئیڈیولوجیکل جو ہے ان کے پلین میں ان کے ہم نوا ہے. تو اس خیال سے آپ کہاں تک متفق ہے اس طرح کے جو آبزرویشنز آ رہے ہیں عدالتوں کی طرف؟ دیکھیے پچھلے 10-12 سالوں میں جس طرح کے ججمنٹ اور آبزرویشنس آ رہے ہیں اور ججز کے اپوائنٹمنٹ میں جس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، اس سے صاف نظر آتا ہے کہ حکومت اب ایک خاص آئیڈیالوجی سے قریب رہنے والے لوگوں کے اپوائنٹمنٹس جو ہے وہ ایک بڑی تعداد میں ہوتے جا رہے ہیں. پچھلے 10-12 سالوں میں یہ چیزیں اور زیادہ نظر آ رہی ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور یہ تو ایک تسلیم شدہ بات ہے. اب ججز جو ہیں وہ کھل کر اپنی اس طرح کی آئیڈیالوجی کا اظہار کرنے لگے ہیں، فیصلوں میں بھی، آبزرویشنز میں بھی. اور اب ایک اور خطرناک چیز جو ہم محسوس کرتے ہیں وہ یہ ہے پوسٹ ریٹائرمنٹ انگیجمنٹ کا اٹریکشن، کہ آپ ایک خاص قسم کا فیصلہ دیجئے حکومت کے فیور میں، آپ کچھ کام کیجئے تو ریٹائرمنٹ کے بعد آپ ایم پی بنائے جا سکتے ہیں راجیہ سبھا میں، ریٹائرمنٹ کے بعد آپ گورنر بھی بنائے جا سکتے ہیں، اور بھی کوئی بڑا عہدہ دیا جا سکتا ہے. تو یہ جو گراوٹ آئی ہے یہ پورے ملک کے لیے بہت ہی افسوسناک ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پورے ملک کے عوام کو اور پولیٹیکل پارٹیز کو اس پر سوچنا چاہیے کہ ہماری جوڈیشری کا جو نسپکشتا ہے اور اس کی جو کریڈیبلٹی ہے اور اس کا جو وقار ہے، وہ اس کی حفاظت کرنا بھی ہم سب کی ذمہ داری ہے. وندے ماترم کے بارے میں جو پہلے سوال کیا گیا تھا اس میں ایک اور بات کہ آخر یہ سرکار اس امینڈمنٹ کو لانے پر اتنا بضد کیوں تھی؟ کیا انٹینشن ہے؟ ایسا کیا ہے کہ وہ 4 جو اسٹرینجا ہیں وہ بھی اور جوڑے جائیں؟ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو پچھلے 10-12 سالوں سے ایک نفرت کی سیاست، سماج کو ڈیوائیڈ کرنے کی سیاست اور مسلمانوں کو الگ تھلگ کرنے کی جو ایک سیاست ہے جس سے راجنیتک فائدہ اٹھایا جا رہا ہے اور اس کے راجنیتک ڈیویڈنڈز بھی مل رہے ہیں پارٹی کو، تو ہم اس کو ایک پولیٹیکل ڈیسیجن سمجھتے ہیں. اگر یہ راشٹر گان میں جو چیزیں ہیں جس کو ایڈ کیا گیا ہے وہ مسلمانوں کی آستھا کے خلاف نہ ہوتی تو موجودہ سرکار اور موجودہ جو پارٹی سرکار میں ہے وہ کبھی بھی اتنی ضد نہیں کرتی اس امینڈمنٹ کو لانے کے لیے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ جس رخ پر لے جانا چاہتے ہیں کہ اس امینڈمنٹ پر اتنا زور دے کر اس کو لایا گیا ہے تاکہ
मुसलमानों के बारे में एक जो गलत तस्वीर बनाने की कोशिश और मुसलमानों को जो अलग थलग करने की कोशिश है, वो उसका जो एजेंडा है, वो एजेंडा जिसका वो राजनीतिक फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो मैं समझता हूँ मुल्क भी समझ रहा है और सब लोग समझ रहे हैं, और हम समझते हैं कि सरकार को चाहिए कि वो इस रास्ते पर आगे न जाए और इस अमेंडमेंट को वो दोबारा इस पर गौर करे। उत्तर प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि मदरसा जो है वो टेररिज्म की फैक्ट्री होते हैं, चाहे हिंदुस्तान में हो चाहे कहीं भी, तो क्या कहेंगे? बहरहाल ये तो अफसोस है हमारे मिनिस्टर की सोच पर भी और उनकी मालूमात पर भी। अफसोस के सिवा और कुछ नहीं किया जा सकता है कि ऐसी मानसिकता वाले लोग जो हैं वो मंत्री बने बैठे हैं। ये हमारे लिए शर्म की बात है।